नाज़रीन, हमारे यहां आम तौर पर महंगाई की एक बड़ी वजह जखीरा अंदोजी भी होती है और ये एक बाकायदा पूरी साइंस है जिसे समझना बहुत जरूरी है और इसी बात को समझने के लिए कटहरे में खड़ा है एक जखीरा अंदोज। साहब ये तारुफ ही आओ गलत करा रहे हैं। और कैसे तारुफ करवाऊं? मैं माफी चाहता हूं। देखे हम लोग तो बाकायदा आपकी खिदमत के लिए अपने गोदामों में माल रखते हैं जोड़ के ताकि सीजन चला जाए तो आपको वो सौदा मिल सके जो आप ढूंढते फिरते हैं। और सौदा तो मिल जाए लेकिन महंगे दामों बेचते हो ना। वो भाई साहब कोल्ड स्टोर का खर्चा भी तो पड़ता है, उसको संभालने में भी तो पैसे लगते हैं, तो जब बेचना होता है तो फिर जाहिर है सारे अखराजात उसमें डाल के तो फिर उसकी कीमत लगा रही है ना। अच्छा, और तेरू मुफ्त दे रही है करिए। जखीरा अंदोजी तुम आवाम की फलाह बहबूद के लिए करते हो। अरे जरा सा ये तो सीधी बात है, देखे आप भाई जब आप आम का सीजन निकल जाता है तो फिर भी अगर आप सामने अपने आम देख ले तो आपको कितनी खुशी होती होगी। अब आप देखते हैं सारा साल आपको दुआड़ा मिल जाता है। हमें से किसी के सर पे सींग नजर आ रहे हैं तुम अहमद बैठे हुए तुम्हारे सामने, हमें नहीं पता तुम किस लिए जखीरा अंदोजी करते हो, काम करते हो। सींग ना भी ओढ़ते बगैर सिंगा तो भी मजा आती है। तो जुलैसा ये बिजनेस है, बिजनेस जो है वो यही इसी का नाम है कि आप एक चीज सस्ती खरीद के तो उसको आप स्टॉक करते हैं और फिर टैब के ऊपर आप निकालते हैं और उसके ऊपर आप भी बिजनेस कर लेते हैं, लोगों की खिदमत भी हो जाती है, उनको अब टाइम टाइम चीज भी मिल जाती है। ये जो है ना यही असल में अजाब है, ये जो तुम कह रहे हो ना टैम टैम, ये टैम ये टाइम को आता है। नकल लाई हिट मैच हो गया, अल्लाह को डरो किधरे कल नु कैंडा वो नादरी ना आपका बसाती का प्रोग्राम हंस रहे। ये जो तुम टाइम कह रहे हो ना, टाइम का इंतखाब तुम उस वक्त करते हो जब आवाम उस चीज के लिए बेचारी तरस रही होती है, बिलक रही होती है। महंगाई होती है जो जो जखीरा करते उसको बाहर महंगाई हुई थी की बन गया ठीक आके मैं भी ऐसा हो गया दाल यार तुम नकला लाड़ या गला कर चलो जी अज आ तुमने कानून को मोम की नाक समझा हुआ है, पता कितना सख्त कानून है तुम्हें बाहर निकलने का। पाया बिलू पाया बिलू मोम की लागनी लोग की लगते हैं। चलो तुसी भी तो सही गलो लगता बस दे हारन च पानी पे है। ओ जार दियो ओए और टेबल लैंप ते सोच किस चीज के स्विच वो टेबल है पदारी हो डगड़ी होता वो जो साइड पे छोटा सा निकला होता है। यार को खुदा का खौफ करो यार, भाजी मैनू लग रहा तुसी भी कटहरे जी खलोते। देखो गल सुनो चलो बोला वीर आज भी बोल रहे जिद्या जी मैं सारी छत चो उड़ी। मेरी मेरी बात अगर खुशता ही कर दिया आपने तो फिर मुझे जाने दे दी। खुशता नहीं करनी, तुम कटहरे में खड़े तुम खुद सीरियस नहीं हो। आज तो सीरियस हूँ जनाब, आपने एक मसला छेड़ा है, आपको बताया कि जखीरा करते किस लिए है, किस वजह से करते हैं, अब आपकी खिदमत करने के लिए कसम चुका लो। मैं साल च 2-2.5 करोड़ तो बाद अगर जब कमाना तुम झूठ बोल रहा हो, 2-2.5 करोड़ तुम चंद दिनों में कमा लेते हो। जुनैद साहब तो ये भी तो देखे ना स्टोर भी कितना बड़ा पैसे लगाए हुए हैं। तुम ऐलान करते हो यार तुम आवाम पे, तुम इसलिए स्टोर करते हो कि जिस तरह ही शॉर्टेज हो जाएगी मार्केट में उस वक्त फिर उतना उतना माल निकालते रहते हो। ऐलान तो कोई भी नहीं करता, तुम हिसाब ही भी लगे होते हो, अपने कौम की बड़ी खिदमत की है, तनखावा थोड़ी बंदा वेखन लगे तो बेहोश हो जाता है। तो गलत काम तो नहीं ना कोई करते, अभी गलत काम नहीं करते। जखीरांदोजी गलत नहीं है, कुरान की रूह से, हदीस की रूह से, कानून की रूह से। और सर आप जो बात आप कर रहे हैं उसमें आप बता क्या बोल रहे हैं। सबसे बड़ा अलमिया ये है कि हमारे यहां ताजर जखीरांदोजी को जुर्म ही नहीं समझते, कहते हैं ये बिजनेस टैक्टिक्स है। जुलैल साहब बात ये है कि जखीरांदोजी अल्लाह के फजल से कभी नहीं की, नीयत भैड़ी नहीं होती, नीयत यही होती है कि अवाम की लोगों की इंसानों की खिदमत कर दी। आपकी यही नीयत होती है कि आम की खिदमत हो जाए और आपका कोई 4-5 करोड़ बन जाए। मेरा पुत्र ओए ओ पुट चो खिंची दूध ओ बेटा, मैं वही तो बात बता रहा हूँ कि मैं अल्लाह के फजल से नीयत भैड़ी रख के नहीं। ठहर जाओ, ये तुमने कहा क्या है? कहता वही कहता
کیا کہا تم نے؟ او کسائی ریو پٹھ دا گوشت بنا دیا کپڑا پھڑ کے دودھ کھینچتے ہو گئے یار تم نے یہ ساری باتیں سیکھی کہاں سے ہیں؟ مجھے ایتھو ہی سارے سجے کبھی پریڈ ہے اب پلوار جڑا جی یہ آ کے پہلے داد دیتا ہے خود آ کے کہتا ہے کہ پلے ہو بڑے ہو وہ چیز جو کبھی نہیں تھی ملی اس موسم پہ وہ بھی آپ سے مل جاتی ہے تو آپ ادھر بیٹھ کے بدید ہو گیا پلوار بھی ویسے بابو جی یہ گرمیوں میں صحیح بولتے سن ہوں کی تھی مہر صاحب تتا ہلوا کھا بیٹھے میرا مطلب ہے کہ اگر آپ ادھر اپنے چینل پہ بلا گے روب روب ڈال کے تو یہ سمجھے کہ آپ نے مجھے بزدی کر دی ہے میری تو وہ تو نہیں ہو سکتا جو سچ ہے آپ کے سامنے رکھ دیا بات لوکل کا کبھی کی نہیں ہے ویسے جناب ہے اس طرح پھنسیا بندہ ہی بولتا ہے وہ یار تو بھلے دا میری جان جناب یار میں نے یاد کیا یار میں جان جناب ہاں دیکھ لو ذرا جو کلوڑ کے رکھوا لے ہیں وہ بھی ہمارے پہ بزدی کر رہے ہیں حالانکہ تیگ بھرا ہے اپنا یقین جانو جدو بھی آیا جی اصا اللہ دیا بنا دو ڈھائی کلو والا شاپر بھر کے دیتا رشوت کا الزام لگا رہے ہیں رشوت نہیں ساڈا بھرا ہے کیمرے چلانے میں کی کر رہے ہیں وہ نہیں تیگ بھرا ہو تو میں پرا بندی نہ لانا کیمروں کے سامنے کہہ رہا ہوں کبھی تیگ نہیں بھاگا ہمارا حق بنتا ہے ہمارا بھائی ہے تو جب بھی آتا ہے جن بھی کیلے شیلے یہ وہ سینڈل کیتے ہو فورن دے دینے لے پرا لے کے جا بچوں کے لیے لے کے جا جن دنوں میں جس چیز کی بھی شارٹیج ہو خواہ وہ سبزیاں ہوں پھل ہوں دالیں ہوں جی آپ کولڈ سٹوریج میں جا کے یا ان کے غلے گوداموں میں جا کے دیکھ لیں جی آپ کو اس چیز کے انبار نظر آئے بالکل صحیح یہ ذخیرہ اندوزی یہ تم عوام کے فلاح و بہبود کے لیے کرتے ہو او خدا کا نام لے جلیل صاحب جڑی شے نہیں ملتی اپنی سٹور کی ہوئی ہے کھڈی والا خطر نہیں جی ہوں ملتا وہ ہس ڈور کیا چنگا بندہ نہیں جی ملتا ہوں ہس ڈور کیتے یا آپ نے بھی تو کوئی چیز سٹاک کی ہوئی ہے پتہ نہیں لگتا اناج باس ہو رہے گی سپینش بیوٹی ہے سپینش بیوٹی ہے یہ وہ اسپین میں جس کو سرخ رومال نہیں دکھاتے تھوڑا ادھر دوڑتا ہوتا تھا اوپر لگ جاتا ادھر دوڑتا ہوتا تھا یہ کیوں بیٹھا اٹھ دوڑ لا رہا وا تھوڑی بندہ ویکھن لگے تو بے ہوش ہو جاتا تو غلط کام تو نہیں نا کوئی کرتے ابھی غلط کام نہیں کرتے ہم ذخیرہ اندوزی غلط نہیں ہے قرآن کی روح سے حدیث کی روح سے قانون کی روح سے وہ سر آپ جو بات آپ کر رہے ہیں اس میں آپ پتا کیا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں تاجر ذخیرہ اندوزی کو جرم ہی نہیں سمجھتے کہتے ہیں یہ بزنس ٹیکٹکس ہے جلیل صاحب بات یہ ہے کہ ذخیرہ اندوزی اللہ کے فضل سے کبھی نہیں کی نیت پیڑی نہیں ہوتی نیت یہی ہوتی ہے کہ عوام کی لوگوں کی انسانوں کی خدمت کر لی آپ کی یہی نیت ہوتی ہے کہ وہاں کی خدمت ہو جائے اور آپ کا کوئی چار پانچ کروڑ بن جائے میرا پتر اوئے او پٹ چو کھچی گدود او بیٹا میں وہی تو بات بتا رہا ہوں کہ میں اللہ کے فضل سے نیت پیڑی رکھ کے نہیں ٹھہر جاؤ یہ تم نے کہا کیا ہے کہتا تو ہی کہتا کہتا تو ہی کیا کہا تم نے او کسائی رہی ہو پٹ دا گوشت بنا دیا کپڑا پھڑ کے دے گدود کھینچتے ہو گئے یار تم نے یہ ساری باتیں سیکھی کہاں سے ہیں مجھے ایتھو ہی سارے سجے کبھی پریڈ ہیں اب پلوار جڑا جی یہ آ کے پہلے داد دیتا ہے خود آ کے کہتا ہے کہ پلے ہو بڑے ہو وہ چیز جو کبھی نہیں تھی ملی اس موسم پہ وہ بھی آپ سے مل جاتی ہے تو آپ ادھر بیٹھ کے بدید ہو گیا پلوار بھی ویسے بابو جی یہ گرمیوں میں صحیح بولتے سن ہوں کی تھی مہر صاحب تتا ہلوا کھا بیٹھے ہو میرا مطلب ہے کہ اگر آپ ادھر اپنے چینل پہ بلا گے روب روب ڈال کے تو یہ سمجھے کہ آپ نے مجھے بزدی کر دی ہے میری تو وہ تو نہیں ہو سکتا جو سچ ہے آپ کے سامنے رکھ دیا بات لوکل کا کبھی کی نہیں ہے ویسے جناب ہے اس طرح پھنسیا بندہ ہی بولتا ہے وہ یار تو بھلے دا میری جان جناب یار میں نے یاد کیا یار میں جان جناب ہاں دیکھ لو ذرا جو کلوڑ کے رکھوا لے ہیں وہ بھی ہمارے پہ بےزتی کر رہے ہیں حالانکہ تیگ بھرا ہے اپنا یقین جانو جدو بھی آیا جی اصا اللہ دیا بنا دو ڈھائی کلو والا شاپر بھر کے دیتا رشوت کا الزام لگا رہے ہیں رشوت نہیں ساڈا بھرا ہے کیمرے چلانے میں کی کر رہے ہیں وہ نہیں تیگ بھرا ہو تو پرا بندی نہ لانا کیمروں کے سامنے کہہ رہا ہوں کبھی تیگ نہیں بھاگا ہمارا حق بنتا ہے ہمارا بھائی ہے
جب بھی آتا ہے جن بھی کیلے شیلے یہ وہ سینڈل کیتے ہو فورن دے دے لے برا لے کے جا بچوں کے لیے لے کے جا. جن دنوں میں جس چیز کی بھی شارٹیج ہو خواہ وہ سبزیاں ہوں پھل ہوں دالیں ہوں جی. آپ کولڈ سٹوریج میں جا کے یا ان کے غلے گوداموں میں جا کے دیکھ لیں جی. آپ کو اس چیز کے انبار نظر آئے. بالکل صحیح. یہ ذخیرہ اندوزی یہ تم عوام کے بلاؤ بہبود کے لیے کرتے ہو. او خدا کا لاب لے جلیل صاحب جڑی شہ نہیں ملتی اپنی سٹور کی ہوئی ہے کھڈی والا خطر نہیں جی ہوں ملتا وہ ہس ڈور کیتا چنگا پتا نہیں جی ملتا ہوں ہس ڈور کیتے یہ آپ نے بھی تو کوئی چیز سٹاپ کی ہوئی ہے پتہ نہیں لگتا اناج باس ہو رہے گی. اسپینش بیوٹی ہے اسپینش بیوٹی ہے یہ وہ اسپین میں جس کو سرخ رومال نہیں دکھاتے تھوڑا ادھر دوڑتا ہوتا جی اوپر ادھر دوڑتا ہوتا یہ کیوں بیٹھا اٹھ دوڑنا. نازنین میرے ایک چھوٹا سا وقفہ ہمارے ساتھ رہیے گا.